अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ बादशाह मस्जिद के सैन में और इसके बारे में आपको कुछ मालूमात बताते हैं। बादशाह मस्जिद मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब के दौर में इसको तमीर किया गया है, जो मुग़ल सल्तनत का छठा ताकतवर तरीन हुक्मरान था। और इस मस्जिद के दाखिली दरवाज़े के सामने शाही किला मौजूद है, जो आप देख सकते हैं। और इसी दरवाज़े के दाईं जानब शार मशरक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल का मज़ार भी मौजूद है। तो नाज़रीन कराम, इस मस्जिद के तमीर का आगाज़ 1671 में इसका आगाज़ हुआ है और 1673 में इसको कंप्लीट किया गया, यानी कि 2 साल के कलील अरसे में इसको तमीर किया गया है। इसके तमीर में जो उस वक़्त के मज़दूर शुमार हुए हैं, वो तकरीबन 25 से 30 हज़ार मज़दूरों ने इसकी तमीर में हिस्सा लिया है। और ये मस्जिद उस वक़्त अपने दौर की ये सबसे बड़ी जामिया मस्जिद थी। और इसके अलावा इस मस्जिद की तमीर में सुर्ख़ पत्थर का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है, जो हिंदुस्तान से उस वक़्त लाया जाता था इसको। और इसके ऊपर नक्श नगार फूल बट्टी का काफ़ी खूबसूरत काम आपको देखने को भी नज़र आ रहा है। और ये मस्जिद एक मस्जिद आपको इधर पाकिस्तान में, यानी कि पंजाब के शहर लाहौर के वस्त में मौजूद है। और इसके 3 आलीशान बड़े 3 गुंबद हैं और साइडों पे छोटे छोटे 4 मीनार हैं। और इसके कोनों पे आपको ये काफ़ी वसी मीनार नज़र आ रहे हैं, जो इसके चारों कोनों पे आपको देखने को नज़र आ रहे हैं, जो तकरीबन 150 फुट की हाइट पे मौजूद है। और मीनारों पे भी सुर्ख़ पत्थर का इस्तेमाल बड़ी खूबसूरती और शानदार तरीके से किया गया है। साइडों पे आप ये बरांडे देख सकते हैं, जो बहुत ही खूबसूरत और आला मियार की ये मुँह बोलता सबूत हैं। तो नाज़रीन कराम, तो इस मस्जिद के आप मशरक़ यानी कि शुमाल की जानब देखें तो आपको मीनार पाकिस्तान नज़र आएगा। और ये मस्जिद लाहौर शहर के बिल्कुल वस्त में मौजूद है इस वक़्त। और ये काफ़ी वसी इसका सैन भी आप देख सकते हैं, जो तकरीबन लाखों नमाजियों के लिए नमाज की अदायगी के लिए काफ़ी है। और मस्जिद के सैन में सवेस संगी मरमर के पत्थर से ये एक हौज़ भी बनाया है, जो नमाजी हज़रात के वज़ू के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके अलावा नाज़रीन कराम, तो इसमें सबसे हैरानी वाली बात ये है कि ये जो उनसे बरांडे हैं, ये इस मस्जिद का हिस्सा शुरू से नहीं थे। औरंगज़ेब के दौर में इस बरांडे को बनाने का मकसद ये था कि यहाँ पे तालिब इल्म जो उस वक़्त थे, यहाँ पर वो दरस व तदरीस का उनका सिलसिला शुरू रहता था। क्योंकि औरंगज़ेब के बारे में अगर आप जानें तो मुग़लों की हुकूमत में वो वाहिद इंसान था जिसको दीन और दुनिया दोनों इल्म उसके पास थे, यानी कि वो एक आलम भी था, बुज़ुर्ग भी था, एक हुक्मरान भी था। वो बाकी हुक्मरानों से, बाकी मुग़लों बादशाहों की तरह उनकी तरह वो एक मुनफरिद किस्म का इंसान था, मुनफरिद किस्म का एक हुक्मरान था। तलीम और दरस व तदरीस के साथ उसका बहुत गहरा ताल्लुक़ था।
تو ناظرین کرام، مغلوں کی حکومت کے بعد پنجاب کے اندر سکھوں کی حکومت کا جب عروج شروع ہوا ہے تو سکھوں کے جو حکمران تھا راجہ رنجیت سنگھ، تو اس نے جب لاہور پہ قبضہ کیا، اس نے اپنی سلطنت قائم کی ہے، تو اس نے اس مسجد کے صحن کو اور جو اس کے آپ برانڈے دے سکتے ہیں، ان برانڈوں کو اس نے اپنے گھوڑے جو اس وقت جنگی ساز سامان کے لیے جو جانور استعمال کیے جاتے تھے، تو وہ ان کو ان برانڈوں اور مسجد کے صحن میں باندھتا تھا۔ تو رنجیت سنگھ کا جیسے ہی دور ختم ہوا ہے تو دوبارہ سے یہ مسجد کا اپنا ایک معیار شروع ہے۔ 1985 تک اس مسجد کی جو پیمائش تھی تو یہ دنیا کی تقریباً سب سے بڑی جامع مسجد تھی۔ تو 1985 کے بعد یہ اس کے ہٹ کے اور مسجد بننا شروع ہو گئی ہیں۔ تو لاہور میں یعنی کہ پاکستان میں اب یہ موجودہ جو دور گزر ہے تو اس وقت یہ پاکستان کے تقریباً یہ تیسرے نمبر پہ یہ مسجد اپنے بڑا لمبائی اور چوڑائی کے حساب سے اب یہ تیسرے نمبر پر اس وقت یہ موجود ہے۔ تو ناظرین، ایک مسجد ادھر آپ کو پاکستان میں کے شہر لاہور میں یہ ایک جامع مسجد، سب سے بڑی جامع مسجد آپ کو یہ تاریخی نظر آ رہی ہے، اور اسی طرح کی ایک سیم جامع مسجد انڈیا کے اندر ہے، دلی کی جامع مسجد، اور اس کا ڈیزائن سیم آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ تو بہت خوبصورت نقش و نگار سفید سنگ مرمر پتھر کے اندر اس کے اندر چھلائی کر کے خوبصورت بیل بوٹے بنائے گئے ہیں۔ یہ مسجد کا تقریباً داخلی مین انٹرنس ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم مسجد کے اندر جائیں گے اور آپ کو اس مسجد کے اندر والا حصہ دکھائیں گے، اس کے اندر کیا کیا کام ہوا ہے، اور یہ 1671 سے لے کر آج آپ اندازہ لگا لیں کتنے سو سال ہو گئے، تو اس کی خوبصورتی اور معیاری کام میں آپ کو ذرا بھی فرق محسوس نہیں ہوگا۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں اس کی چھت کے اوپر کتنا پیارا اور خوبصورت کام کیا گیا ہے، جو فرسکو ورک، فرسکو آرٹ کے نام سے اس کو بولا جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ چھوٹے والا گنبد ہے جو ہم نے باہر دیکھا تھا، تو اس کی یہ اندر والی چھت ہے، اس کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا خوبصورت یہ کلر میں کام ہوا ہے، اور آپ یہ پھولوں کی بناوٹ دیکھ سکتے ہیں، بالکل ایک جیسا یہ ڈیزائن ہے، اور سامنے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی پیارا اور اعلیٰ کوالٹی کا یہ کام اس کے اندر کیا گیا ہے، جو اس وقت کا ماہر ہنرمند کاریگروں کے کام کا ایک منہ بولتا ثبوت ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں اس مسجد میں تقریباً ہر وقت لوگوں کا رش رہتا ہے۔ تو یہ مسجد زیادہ تر یہ تفریح گاہ کے طور پر زیادہ اس کو استعمال کیا جاتا ہے، عبادت کے لیے تقریباً کم ہی اس میں لوگ آپ کو نظر آئیں گے، کیونکہ یہ ایک مسجد کی خوبصورتی اور اس کے اندر نقش و نگار کا اتنی مہارت اور بریک بینی سے کام کیا گیا ہے، تو لوگ زیادہ تر اس کو ایک تفریح کے طور پر اس کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ خاصیت اگر اس کے اندر عبادت کی جائے، عبادت کے حیثیت سے آ جائے تو اس کا ایک الگ ہی مزہ ہے۔ تو یہ اس وقت کے ماہر کاریگروں کی ہنرمندی کا آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، کتنا پیارا یہ ثبوت ہے کہ اس وقت کے کتنے ذہین اور اعلیٰ لوگ ہوتے تھے جو اس مسجد کو بنانے میں انہوں نے بھرپور حصہ لیا۔ تو ناظرین، یہ تھی لاہور کی جامع مسجد، بادشاہی مسجد، شاہی مسجد یعنی کہ، اور یہ اپنی طریقے کی ایک واحد مسجد ہے جس کے اندر آپ کو بہت ہی خوبصورت اور معیاری کام دیکھنے کو نظر آئے گا، اور ساتھ ساتھ اس کی مینٹیننس بھی جاری رہتی ہے۔ بیچ میں کافی کام بھی خراب ہو گیا تھا تو ساتھ ساتھ اس کی مرمت بھی کی جاتی ہے تاکہ اس کام کو مزید
قائم رکھا جائے اور خراب ہونے سے بچایا جائے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی خوبصورت سی ویڈیو، یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، تاکہ اس طرح کی اور مزید ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کی جائے۔